سمجھیں. اور آرام فرما جس میں ہے وہ جان کائنات, آرام فرما جس میں ہے وہ جان کائنات, اس گنبد حسین کو دنیا کی پگ سمجھیں. آرام فرما جس میں ہے وہ جان کائنات, اس گنبد حسین کو دنیا کی پگ سمجھیں. اور ان کے مقام و رتبہ میں کرتا ہے جو کمی, ان کے مقام و رتبہ میں کرتا ہے جو کمی, اپنے صحیح عقیدہ کا اس کو اٹھا کے سمجھے. ان کے مقام و رتبہ میں کرتا ہے جو کمی, اپنے صحیح عقیدہ کا اس کو اٹھا کے سمجھے. اور شعر ہے, ان کا مقام و رتبہ ہے سب نبیوں سے سوا, رکھتے ہیں اتنی بات کی دونوں ہی جگ سمجھے, رکھتے ہیں اتنی بات کی دونوں ہی جگ سمجھے. اور وقت پیش ہے, اعزاز میرے واسطے کافی ہے یہ ریاض, اعزاز میرے واسطے کافی ہے یہ ریاض, شہر نبی کی مجھ کو گلی کا تو سگ سمجھے. اعزاز میرے واسطے کافی ہے یہ ریاض, شہر نبی کی مجھ کو گلی کا تو سگ سمجھ. اور ان کو مقام و رتبہ میں سب سے الگ سمجھ, آقا کو انبیاء کی انگوٹھی کا نگ سمجھ. بہت شکریہ. سبحان سبحان.